बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासर राजा और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर तजिया नगार जनाब शमशाद मांगर साहब। शमशाद मांगर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शमशाद मांगर साहब, आज एक बहुत अहम मुलाकात हुई है जो कि वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब और इमरान खान साहब के दरमियान हुई है। क्या कुछ उसकी ख़बरें हैं और क्या उसके नतीजे में आगे अमल होने जा रहा है? राय साहब देखें, ये मुलाकातें होती रहेंगी, लेकिन चूंकि इस मुलाकात का चर्चा इसलिए ज़्यादा था कि जैसे इमरान खान की और परवेज़ इलाही की मुलाकात होगी और उसके फ़ौरन बाद जब ही परवेज़ इलाही वहाँ से निकलेंगे फिर असम्बली तोड़ने की रस्मी कार्रवाई शुरू हो जाएगी। ऐसा नहीं है, ये मुलाकातें होती रहेंगी। और राजा साहब जो एक आम तासर है कि जे बस असम्बली गई के गई, बल्कि इतना ज़्यादा तो शोर पीटीआई ने नहीं डाला हुआ या उनके इत्तेहादी ने नहीं डाला हुआ जितना खुद हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने डाला हुआ है कि जी हम असम्बली बचाने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे, तहरीक अदम इत्माद लाएंगे, गवर्नर राज लगाएंगे। तो इससे ज़्यादा शोर पैदा हुआ है कि जी असम्बली जा रही है। हालांकि सूरत हाल ये है, बज़ाहिर तो देखें मोहनस इलाही साहब ने भी कहा है कि जी इमरान खान के लिए हुकूमत तो क्या जान भी हाज़िर है। जो इधर खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा हैं उन्होंने का कहना है कि जनाब इमरान खान के लिए तो हम जान भी दे देंगे, हुकूमत क्या चीज़ है। लेकिन अंदर खाते जो बातें हैं, इमरान खान के पाँव की जो जंजीर है कि जो उन्हें असम्बली नहीं तोड़ने देगी, वो खैबर पख्तूनख्वा वाले ज़्यादा ये चाहते हैं कि असम्बलियाँ ना तोड़ी जाएँ, चूँकि जो रहा सहा आपका इक़्तिदार है या ताकत है वो भी चली जाएगी। खुद जो सीनियर लोग हैं पीटीआई के खैबर पख्तूनख्वा से जिनका तल्लक है, इसी तरह पंजाब में, वो इमरान खान साहब से यही बातें कर रहे हैं। और अगर आप हकीकत को तस्लीम करें, इमरान खान साहब भी यही चाहते हैं कि कोई उनको इस काम से रोके रखे। अब देखें, आज उन्होंने कह दिया कि वो 20 दिसंबर के बाद फैसला करेंगे, और राय साहब 20 दिन तो ये आ गए। जैसा कि मैंने पहले आपको कहा था कि ये 2 महीने तो इसी मुशावरत में ही गुजर जाएंगे और फिर आम इंतखाबात में तकरीबन रह जाएंगे 5-6 महीने। तो अगर जो ही 6 महीने से नीचे का ग्राफ आएगा आइन और कानून के मुताबिक, फिर आप अगर सूबों की असम्बलियाँ तोड़ते हैं तो फिर आपको आम इंतखाबात कराना पड़ेंगे। तो ये एक इमरान खान ने इनको मसरूफ़ रखने के लिए जो है वो किया हुआ है। अपनी पार्टी को भी मसरूफ़ रखेंगे और हुकूमत को भी मसरूफ़ रखेंगे। ये बात तो ठीक है इमरान खान साहब की बात जो आपने की, लेकिन मांगर साहब आपने देखा कि एक ऐसी पार्टी जो एक सूबे तक सिमट के रह गई हो और जिसका कुछ आगे फ्यूचर भी नज़र नहीं आ रहा, लेकिन उसके जो को चेयरपर्सन है जनाब जरदारी साहब, उनका कॉन्फिडेंस लेवल मैं देखता हूँ तो मैं हैरान रह जाता हूँ। वो आज भी कह रहे हैं कि कुछ नादान दोस्त हैं उनको वापस ले आएंगे और यूँ कर देंगे और वो कर देंगे। और ऐसा उनकी बातों से ऐसा लगता है, हकीकत में क्या है ये आप बताएंगे, कि जैसे वो ना सिर्फ पंजाब बल्कि वो केपी की भी असम्बली जो है वो अपने हक़ में करने जा रहे हैं। नहीं, उन्होंने केपी की असम्बली के हवाले से कहा तहरीक अदम इत्माद के कि कुछ गुमराह लोग हैं हम वापस ले आएंगे। तो राजा साहब, जो एक गुमराह होता है, मसलन जो आसिफ अली जरदारी साहब के नज़दीक जो गुमराह है तो उनका गुमराह और है, और जनाब इमरान खान के नज़दीक गुमराह का मतलब कुछ और है। जो इनके कौमी असम्बली में जब बंदे टूटे थे, जब तहरीक अदम इत्माद कामयाब हुई थी, तो इमरान खान गुमराह ही कह रहे थे ना कि हमारे कोई दोस्त गुमराह हो गए। तो अब देखते हैं, जरदारी साहब ने वैसे माजी में तो हर दफ़ा रिज़ल्ट दिया है। मेरा ख्याल है कि उनके पास कुछ बंदे ज़रूर होंगे, लेकिन कुछ तहरीक अदम इत्माद आते ही कुछ सारा कुछ कोई तलपट नहीं हो जाएगा। और ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार ऐसा राजा साहब हो रहा है कि जो बरसरी इक़्तिदार हैं वो हुकूमत छोड़ना चाह रहे हैं और वहाँ की जो अपोजिशन है वो सर तोड़ कोशिश कर रही है कि ये इक़्तिदार में मौजूद रहें, असम्बली कायम रहे। लेकिन ये असम्बली कायम रहेगी, लेकिन राजा साहब ये खींचा तानी का एक सिलसिला है जो जारी रहेगा। अच्छा मांगर साहब, चौधरी परवेज़ इलाही साहब बड़े दो टोक अंदाज में ये अपना कॉल दोहरा रहे हैं कि जैसे ही ये कहेंगे हम यूँ कर देंगे, जैसे ही इमरान खान साहब हमें इशारा करेंगे हम असम्बलियाँ तोड़ ताड़ के बाज़ार में रख देंगे। लेकिन उनसे मुलाकातें जो हैं वो सारे लोग, सियासी जो बड़े लोग हैं वो कर रहे हैं, और ये भी सुनने में आ रहा है कि नवाज शरीफ साहब तक ने उनसे रब्ता किया है। तो अब वो क्या, इसके पीछे असल कहानी क्या है, कौन क्या चाह रहा है? इमरान खान का तो समझ आता है। राजा साहब देखें, ये असम्बली तोड़ने या तहरीक अदम इत्माद या गवर्नर राज की तरफ किसने लगाया? इमरान खान साहब ने लगाया ना। लेकिन हुकूमत, जो वफाकी हुकूमत है, वो पूरी कोशिश करेंगे कि ऐसा माहौल बन जाए कि पंजाब में वो तहरीक अदम इत्माद ला के वहाँ पर अपना वज़ीर आला ले आएँ। अगर बाकी जो माह बचते हैं, 7-8 माह जो भी हैं, तो वफाक में भी उनकी हुकूमत हो, पंजाब में भी उनकी हुकूमत कायम हो जाए। अभी आप देखें ना कि वफाकी हुकूमत ने जो अपने जो मेंबरान हैं जो उनको अरबों रुपए की तरक्याती स्कीमें दी हैं। तो अगर पंजाब भी उनके पास आ जाता है तो पंजाब में वो भरपूर कोशिश करेंगे कि अपने वोट बैंक को बहाल करने के लिए पानी की तरह पैसा वहाँ पे बहा देंगे।
تو ان کی پوری کوشش ہے کہ ایسا ماحول بن جائے، لیکن آپ کے سامنے ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے لیے بھی اعداد و شمار حکومت کے پاس پورے نہیں ہیں کہ وہاں پہ پنجاب میں چودھری پرویز لائی کو ہٹایا جا سکے اور خیبر پختونخوا میں محمود خان کو ہٹایا جا سکے. لیکن مجھے پنجاب سے زیادہ آصف علی زرداری کا اعتماد جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں نظر آ رہا ہے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ بس یہ جو ہے نا گرجنا برسنا ہی چلتا رہے گا اور اس طرح ہی پھر. اچھا ماغر صاحب، یہ جو مسلم لیگ نون کی جو لیڈرشپ ہے، ان کے تقریباً جتنے بھی بڑے بڑے ہیں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ کوئی بھی تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں لائی جا سکتی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب بھی وہی چیز رہے گی، ویسا ہی رہے گا، یا اب کچھ اس میں تبدیلی آئے گی؟ راجہ صاحب دیکھیں، اس وقت جو نئے آرمی چیف آئے ہیں نا، انہوں نے سب سے پہلے جو کام کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ انہوں نے واقعی نیوٹرل ہو کے دکھا دینا ہے اور وہ سیاست سے دور رہیں گے. اور راجہ صاحب آپ ان کا ابھی تو 2 دن ہوئے ہیں، 5 دسمبر تک بلکہ 20 دسمبر تک آپ دیکھیں، آپ کو ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ایک رخ نظر آئے گا، بالکل واضح رخ آپ کو دیکھیں گے کہ ان کا سیاست سے کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، نہ ان کا کسی تحریک عدم اعتماد سے کوئی تعلق ہوگا، نہ کسی کے الیکشن کے حوالے سے کوئی جوڑ توڑ کر نظر آئے گا آپ کو. انہوں نے جو اپنا وقار ہے سب سے پہلے انہوں نے اس کو بحال کرنا ہے. یہ تو بعد کی باتیں ہیں. اور پھر راجہ صاحب مجھے آپ بتائیں کہ یہ جو تحریک عدم اعتماد پنجاب کی ہے یا خیبر پختونخوا کی ہے، تو نئے آرمی چیف کو کیا ضرورت ہے اس کے اوپر؟ کہ یہ تو بالکل ایسے جیسے ایک مقولہ ہے کہ کوئلوں کی دلالی میں اپنا منہ کالا کرنا کون چاہے گا؟ 4 دن کا اقتدار ہے، اس کے لیے کون رسک لینا چاہے گا؟ تو آپ کیا سمجھیں کہ اسٹیبلشمنٹ الیکشن کے لیے اپنا وزن جو ہے وہ الیکشن میں ڈالے گی، کہ الیکشن ہونے چاہیے بر وقت، یا آگے ہونے چاہیے، یا ڈیلے ہونے چاہیے کسی بھی حوالے سے؟ دیکھیں راجہ صاحب، ایک بات تو طے شدہ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ واقعی اس وقت کی ضرورت بھی ہے، لیکن اگر ضرورت نہیں ہے تو وفاقی حکومت چاہتی ہے کہ وہ اپنے ووٹ بینک کو، اپنی ساکھ کو بحال کرے. اسی وجہ سے دے رہی ہے نا، کیونکہ ابھی تو اگر فوری طور پہ الیکشن کروائے جائیں، عمران خان کا بھی بیانیہ موجود ہے اور عمران خان کی جو سیاست ہے وہ بھی موجود ہے، لہٰذا جتنا ٹائم یہ گین کریں گے. ابھی رانا ثناء اللہ صاحب تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم 6 ماہ آگے بھی جا سکتے ہیں، لیکن مفتاح اسماعیل صاحب نے جو کہا کہ معیشت خراب ہو رہی ہے، تو معیشت کو بہتر کرنے کے لیے تو فوری طور پہ انتخابات اور ایک ریٹ والی حکومت چاہیے ہوگی. لیکن رائے صاحب الیکشن مئی میں ہو یا اکتوبر نومبر میں جا کے ہوں، اس سے پہلے بہت کچھ ہوگا. مثال کے طور پہ عرش شریف کے جو قاتل ہیں وہ جو بھی ہیں، اس حوالے سے تیزی سے پیش رفت ہوگی راجہ صاحب، آپ یہ دیکھ لیجئے گا. اور دوسرا عمران خان پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا، اس حوالے سے بھی تیزی سے پیش رفت ہوگی. تو ان ساری چیزوں کا جو ہے الیکشن کے حوالے سے آپ دیکھیں گے کہ بڑے اثرات ان کے مرتب ہوں گے، اور یہ ہونا بھی چاہیے. راجہ صاحب اب پوری قوم جو ہے وہ خطوط لکھ رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ جی عرش شریف کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، تحقیقات کروائی جائیں. لیکن جب تک اس کے قاتل جو ہیں وہ بالکل ان کے چہروں سے نقاب نہیں کھینچا جاتا اور تعین نہیں ہو جاتا کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سازش کی، اس وقت تک راجہ صاحب ایک بے چینی برقرار رہے گی. اور میرا خیال ہے کہ جو موجودہ جو آرمی چیف صاحب آئے ہیں ان کی یہ پریورٹی میں شامل ہوگا. تو ایک آخری میں آج کے شو کا سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا باجوہ صاحب ادھر پرانا GHQ کے اطراف میں ہی ٹھہرے ہوئے ہیں، یہی انہوں نے رہائش اختیار کی ہے، یا کہیں باہر دورے پہ نکل گئے ہیں؟ یہ تو رائے صاحب میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ 5 کنال کا ان کا جو جی وہی میں گھر ہے اس کا، بلکہ 20 کنال کا تو صرف اس کا لان ہے، 5 کنال میں کمرے شمرے بنے ہوئے ہیں. وہ GHQ کے بالکل قریب ہے. تو ابھی تو وہ بالکل GHQ کے سمجھیں آگوش میں ہی ہیں. لیکن پھر یہاں سے نکلیں گے، دیکھیں کہیں DHA میں رہائش رکھتے ہیں یا بیرون ملک چلے جاتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ فی الحال وہ دیکھیں گے، کیونکہ باجوہ صاحب ہمارے ایسے آرمی چیف ریٹائر ہوئے ہیں، وہ چاہیں بھی گمنامی کی زندگی گزارنا وہ گزار نہیں سکیں گے. اس کی وجہ ہے وہ کسی نہ کسی حوالے سے خبروں میں رہیں گے، بے شک اثاثوں کے حوالے سے خبروں میں رہیں، یا کسی سیاسی ایفیلیشن کی وجہ سے اثاثوں میں رہیں، یا کوئی سیاسی گروپ جو ہے ان کے بعد کہیں ان کو دیکھتے ہی نعرہ بازی شروع کر دے. اس حوالے سے وہ خبروں میں موجود رہیں گے، وہ گمنامی میں جا نہیں سکتے. بہت شکریہ ماغر صاحب. آج سے کچھ سال پہلے میں نے جاپان میں ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھی تھی، میں وہاں پہ موجود تھا، کہ ایک مرغابی کو کسی نے، وہ جو ٹوائے ہوتا ہے نا تیر چھوٹا، کسی بچے نے مار دیا اور اس کے پیوست ہو گیا. اب وہ کسی نے بتا دیا، ان کے جو 1122 جیسے ہمارا ہے ان کا بھی کوئی اس طرح کی یہ ریسکیو کا کوئی ادارہ ہوگا، تو انہوں نے وہ اس کے پیچھے، اب وہ مرغابی جہاں اڑ کے جاتی وہ پیچھے، جہاں اڑ کے جاتی وہ تھوڑا سا اڑ لیتی، کیونکہ وہ ٹوائے ایرو تھا تو اسے وہ اڑ لیتی تھی، لیکن اس کا خون تھوڑا رس رہا تھا، اور ہیلی کاپٹر پہ وہ اس کے پیچھے جا رہے تھے.
اور اس کو چھوڑتے نہیں تھے، اور جب تک اس وقت تک نہیں چھوڑا جب تک اس کا وہ تیر نکال کے اس کو صحت مند کر کے اور پھر فضاؤں میں چھوڑ دیا۔ مانگڑ صاحب کا یہ کہنا ہے کہ باجوہ صاحب جہاں پہ بھی جائیں گے ان کا پیچھا ہوتا رہے گا، وہ خبروں میں رہیں گے۔ میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب کی طرح باجوہ صاحب کے ساتھ بھی ایسا ہوگا، نہ نواز شریف صاحب بچ سکیں گے نہ باجوہ صاحب بچ سکیں گے، اور وہ تیر جو کسی نہ کسی حوالے سے ان کے پاس ہے، ان کو لگا نہیں ہے لیکن ان کے پاس ہے، وہ ضرور نکالا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔